हम लाते हैं टॉप न्यूज, आपके फेवरेट टॉक शोज और अनलिमिटेड एंटरटेनमेंट सिर्फ यूट्यूब पर। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटेस्ट वीडियोस के बारे में अपडेट जानें। सब्सक्राइब कीजिए और हम आपको लिए चलेंगे आपकी फेवरेट वीडियो की तरफ। ضلع کونسل مردان میں حکومتی اور اپوزیشن ارکان کے درمیان ہنگامہ آرائی کا معاملہ، حکومت اور اپوزیشن کے درمیان جرگا ممبران نے سیز فائر کر دی، دونوں طرف سے کارکنان کو آج احتجاج کی کال دی تھی جسے واپس لی گئی، آج ضلع کونسل اجلاس بھی ملتوی کر دیا گیا۔ مردان کے علاقے گنج کاٹلنگ میں مزدورات کے تنازع پر ملزم عمران نے ماموں کے گھر پر اندھادھن فائرنگ کر دی، فائرنگ کے نتیجے میں 17 سالہ بلال اور 3 سالہ ارمان موقع پر جا بحق، جبکہ 12 سالہ صفیہ شدید زخمی ہو گئی۔ ملکن کے علاقے وزیرآباد میں کھیتوں سے خاتون کی تیزاب سے جلی ہوئی لاش برآمد ہو گئی، لاش شناخت کے لیے درگئی اسپتال منتقل کر دیا، واقعے کی تفتیش شروع کر دی گئی ہے۔ نیوز ذرائع۔ اور پشاور ہائی کورٹ میں خواجہ سراؤں کو ضلع بدر کرنے کی کیس کی سماعت، جسٹس اکرام اللہ خان اور جسٹس اظنفر علی خان نے کی۔ ڈی پی او مردان خواجہ سراؤں کو ضلع بدر کرنے کی دھمکیاں دے رہے ہیں، وکیل درخواست گزار۔ خواجہ سراؤں کو پہلے سے سوات سے نکالا گیا، اب مردان سے بھی نکالنے کا کہا جا رہا ہے، اگر ضلع سے انہیں نکالا گیا تو خواجہ سرا کہاں جائیں گے؟ خواجہ سراؤں کے خلاف منظم گروہ کام کر رہا ہے۔ جسٹس اکرام اللہ خان، خواجہ سراؤں کو تحفظ دینا صرف ڈی پی او کا کام نہیں، جسٹس اکرام اللہ آپ سیکرٹری ہوم سے بات کریں اور اس مسئلے کا حل نکالا جائے۔ عدالت نے ڈی پی او مردان کو خواجہ سراؤں کو ضلع بدر کرنے سے روک دیا، کیس کی سماعت کے کم مارچ تک ملتوی کر دی۔ ہری پور کے تاثیر غازی کے علاقہ جامرا میں دو کمسن بھائی گٹر میں گر کر جا بحق ہو گئے، دونوں بھائی صحن میں کھیل رہے تھے، ایک موقع پر دوسرا ہسپتال میں جا بحق ہو گیا، گٹر صفائی کے لیے کھلا تھا، متوفی بچوں کا والد روزگار کے لیے سعودیہ میں ہے۔ جنوبی وزیرستان کے تحصیل لدہ میں امن کی بحالی کے ساتھ ہی مختلف علاقوں میں ترقیاتی کام کا آغاز کر دیا، حکومتی رٹ بحال ہونے کے بعد علاقے کی خواتین کو باعزت روزگار کی فراہمی کا سلسلہ شروع ہو گیا۔ علاقے میں سول انتظامیہ اور غیر سرکاری اداروں کے تعاون سے خواتین کو روزگار فراہم کرنے کے لیے دستکاری مراکز کا قیام بھی عمل میں لایا گیا، 32 خواتین سمیت 100 سے زائد افراد کو ٹریننگ دی گئی۔ دستکاری و کشیدہ کاری سینٹر میں تربیت حاصل کرنے والوں میں اوزار بھی تقسیم کی گئی، خواتین اب گھر بیٹھے کام کر سکے گی۔ سینٹر میں تیار ہونے والے علاقائی ملبوسات اور روزمرہ کے گھریلو اشیاء مختلف شہروں میں نمائش کے لیے بھی پیش کیا جائے گا۔ پولیٹیکل انتظامیہ۔ خیبر ایجنسی کی تحصیل جمرود کے علاقے شاگئی میں پاک افغان شاہراہ ٹریفک کے المناک حادثے کے نتیجے میں ڈرائیوروں کے ہمراہ 25 سے زائد افراد شدید زخمی ہو گئے، 3 زخمیوں کی حالت نازک بتائی گئی ہے۔ عینی شاہدین کا کہنا ہے کہ فلائنگ کوچ لنڈی کوتل سے پشاور مسافر لے کر جانے والی وین سے ٹکرا گئی، اس کے باعث دونوں گاڑیاں الٹ گئی، تمام زخمیوں کو فوری طور پر طبی امداد کی عرض سے اسپتال روانہ کر دیا گیا، حادثہ میں دونوں گاڑیاں تباہ ہو گئی ہیں، سول اسپتال جمرود میں ایمرجنسی نافذ کر دی گئی۔